إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ النور کی ایک آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں پیارے نبی سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے پیغمبر، مومن مردوں سے کہہ دیں کہ یغضوا من ابصارهم، اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، ویحفظوا فروجهم، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ذالک ازکا لهم، یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزگی کا باعث ہے. ان اللہ خبیر بما یصنعون، اللہ تبارک و تعالی وہ جو کچھ کر رہے ہیں، ان کی جو بھی حرکتیں ہیں، لوگوں کی حرکتوں سے اللہ تعالی بخوبی واقف ہے. حضرات، قرآن مجید کی سورتوں میں سورۃ النور ایک ایسی سورت ہے جو معاشرتی تعلیمات پر مشتمل ہے. سورۃ النور میں اللہ تبارک و تعالی نے ایسی تعلیمات دی ہیں کہ جن تعلیمات کو اگر عملی جامہ پہنایا جائے، پاکیزہ معاشرہ وجود میں آتا ہے، پاکیزہ خاندان وجود میں آتے ہیں، پاکیزہ گھرانے وجود میں آتے ہیں، خیالات پاک ہوتے ہیں، فکر پاک ہوتی ہے، نوجوان نسلیں پاک باز ہوتی ہیں، اور جنسی بے راہ روی کے جتنے راستے ہیں، سورۃ النور میں اللہ تبارک و تعالی نے ایسی تعلیمات دی ہیں کہ جنسی بے راہ روی کے سارے راستوں کا سد باب ہوتا ہے. عریانیت، برہنگی کا جو بھی کلچر ہے، سورۃ النور کی تعلیمات کو اگر معاشرے میں نافذ کیا جائے تو معاشرے سے عریانیت، برہنگی کا سارا کلچر ختم ہو جائے گا. حضرات، سورۃ النور میں جو اخلاقی تعلیمات دی گئی ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑی تعلیم وہ ہے جو اس آیت میں دی گئی ہے، جو آیت کے ابھی میں نے آپ کے روبرو پڑھی اور تلاوت کی، کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں فرمایا کہ اخلاق کی حفاظت، کردار کی حفاظت اگر کرنی ہے آپ کو، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ زندگی میں اپنی نظروں اور نگاہوں کی حفاظت کریں. نظر کی حفاظت کے بغیر آپ اپنے اخلاق کی حفاظت نہیں کر سکتے، نظر کی حفاظت کے بغیر آپ اپنے کردار کی حفاظت نہیں کر سکتے، نظر کی حفاظت کے بغیر آپ اپنے کیریکٹر کی حفاظت نہیں کر سکتے، نظر کی حفاظت کے بغیر آپ اپنی جوانی کی حفاظت نہیں کر سکتے، اور نظر کی حفاظت کے بغیر آپ اپنی عزت و آبرو کی حفاظت نہیں کر سکتے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، اے پیغمبر، مومن مردوں سے کہہ دیں کہ وہ راہ چلتے ہوئے ہمیشہ نگاہیں نیچی رکھا کریں. نگاہیں اگر نیچی رہیں گی، آبرو کی حفاظت ہوگی، شرمگاہوں کی حفاظت ہوگی، ناموس کی حفاظت ہوگی. ذالک ازکا لہم، اخلاق کا تقاضا بھی یہی ہے. اور اس تعلیم کی اہمیت کے پیش نظر اللہ تعالی نے الگ سے خواتین سے مخاطب ہو کے بھی فرمایا
فرمایا، کہا کہ اے پیغمبر مومن عورتوں سے بھی کہہ دیں، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اے پیغمبر مومن عورتوں سے بھی کہہ دیں کہ وہ بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی آبرو اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو زندگی میں جو اعضاء عطا کیے ہیں، یہ سماعت ہے، یہ بصارت ہے، یہ گویائی ہے، یہ فکر و فہم ہے، یہ آنکھیں ہیں، یہ کان ہیں، یہ دل ہیں، ہم ان اعضاء کے صحیح استعمال کے پابند ہیں۔ ان اعضاء کی نعمتوں کی شکر گزاری کا تقاضا ہے کہ ان اعضاء کا صحیح استعمال کیا جائے۔ جب ہم ان اعضاء کا غلط استعمال کریں گے تو پھر یہ ان اعضاء کے ساتھ خیانت ہوگی، ان اعضاء کی نعمتوں کی ناشکری ہوگی، اور کل روز قیامت یہی اعضاء ہمارے خلاف گواہی دینے والے ہیں اور ہم سے اور آپ سے پوچھا جانے والا ہے۔ جب ہم اپنی نگاہوں کا غلط استعمال کریں گے، حشر کے میدان میں ہم سے سوال ہونے والا ہے۔ جب ہم اپنی سماعت کا غلط استعمال کریں گے، حشر کے میدان میں ہم سے سوال ہونے والا ہے۔ جب ہم اپنے دل کا غلط استعمال کر کے غلط خیالات، غلط فکر کو جگہ دیں گے، حشر کے میدان میں سوال ہونے والا ہے۔ جب ہم اپنی قوت کا غلط استعمال کریں گے، حشر کے میدان میں سوال ہونے والا ہے۔ جو اعضاء اللہ نے ہمیں عطا کیے ہیں سر سے پیر تک، ان اعضاء کا صحیح استعمال کرنا یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ اللہ نے کہا، ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، لوگوں سن لو، تمہارے آنکھ، تمہاری آنکھیں، تمہارے کان، تمہارے دل، ان سب کے بارے میں روز قیامت تم سے پوچھا جانے والا ہے۔ حضرات، نظر کے غلط استعمال کا مطلب کیا ہے؟ نظر کے غلط استعمال کا مطلب کیا ہے؟ نظر کے غلط استعمال کا مطلب یہ کہ انسان اپنی نظر کو بالکل آزاد چھوڑ دے، ہر منظر کو دیکھے، اچھا ہو کہ برا، ہر منظر پہ وہ نظر ڈالے، اجنبی عورتوں کو دیکھے، نوجوان لڑکیوں کو دیکھے، برہنہ تصویروں کو دیکھے، اریاں مناظر کو دیکھے۔ چاہے یہ دیکھنا چلتی سڑکوں پر ہو، چاہے یہ دیکھنا اشتہارات میں موجود تصویروں کا دیکھنا ہو، چاہے یہ دیکھنا سوشل میڈیا پر ہو، چاہے ٹیلی ویژن کے پردے پر دیکھا جائے، چاہے ہمارے اپنے موبائل میں دیکھا جائے، چاہے نیوز پیپر میں دیکھا جائے، الغرض عریانیت اور برہنگی کے مناظر جہاں بھی دیکھے جائیں، یہ نظر کا غلط استعمال ہے۔ اور شریعت کے نزدیک، شریعت کے نزدیک اس دیکھنے کو زنا کہا جاتا ہے، یہ آنکھوں کا زنا ہے۔ آنکھ جب کسی اجنبی عورت کو دیکھتی ہے، آنکھ زنا کر رہی ہوتی ہے۔ آنکھ جب کسی نوجوان لڑکی کو دیکھتی ہے، آنکھ زنا کر رہی ہوتی ہے۔ آنکھ جب کسی برہنہ تصویر کو دیکھتی ہے، آنکھ زنا کر رہی ہوتی ہے۔ آنکھ جب کسی عریاں منظر کو دیکھ رہی ہوتی ہے، آنکھ زنا کر رہی ہوتی ہے۔ آنکھ جب کسی غلط اشتہار کو دیکھ رہی ہوتی ہے، آنکھ زنا کر رہی ہوتی ہے، یہ آنکھوں کا زنا ہے۔ پیارے نبی نے بخاری اور مسلم کی حدیث میں فرمایا، ان اللہ تعالی کتب علی ابن آدم حظہ من الزنا مدرک ذلک لا محالہ، فالعینان زناہما النظر، والاذنان زناہما الاستماع، واللسان زناہ الکلام، والید زناہ زناہ البطش، والرجلان زناہا زناہما المشی، والفرج صدق ذلك ويكذبه۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم پر زنا میں اس کی حصہ داری لکھ دی گئی ہے۔ آپ نے کہا، آنکھوں کا زنا غلط منظر کو دیکھنا ہے، کانوں کا زنا عورت کی آواز کو، موسیقی کو سننا ہے، زبان کا زنا، منہ کا زنا بوسہ لینا یا عورت سے جنسی گفتگو کرنا ہے، آنکھ کا زنا کسی اجنبی عورت کو چھونا اور پکڑنا ہے، قدموں کا زنا کسی غلط منزل کی طرف، کسی عورت کی طرف غلط نیت سے آگے بڑھنا ہے۔ والقلب یہوا ویتمنا، کہ دل آرزو کرتا ہے، والفرج یصدق ذلک ویکذبہ، اور شرمگاہ ہے، یا تو اس کی تصدیق کرتی ہے یا تو تکذیب کرتی ہے۔ تو اس طرح سے حضرات، شریعت کی اصطلاح میں غلط منظر دیکھنا اور غلط نظر دیکھنا یہ زنا کہلاتا ہے۔ حضرات، نظر یہ فتنے کا بہت بڑا دروازہ ہے۔
انسان کی اپنی نظر فتنے کا بہت بڑا دروازہ ہے. انسان اپنی نظر کو آزاد چھوڑ دے, اپنی نظر کی حفاظت نہ کرے, اپنی نگاہوں کی حفاظت نہ کرے, شریعت کے دائرے میں نہ رکھے, اخلاق کے دائرے میں نہ رکھے, تو یہ جو نظر اور نگاہ ہے فتنے کا بہت بڑا دروازہ ہے. زنا کا سفر ہمیشہ ایک نظر سے شروع ہوتا ہے. ناجائز تعلقات کی ابتدا ہمیشہ ایک نظر سے ہوتی ہے. عشق کی کہانیاں ہمیشہ ایک نظر سے شروع ہوتی ہیں. محبت کی داستانیں ہمیشہ ایک نظر سے شروع ہوتی ہیں. جوانیوں کی بربادیاں ہمیشہ ایک نظر سے شروع ہوتی ہیں. گھروں کی بربادی ہمیشہ ایک نظر سے شروع ہوتی ہے. خاندانوں کی بربادی ہمیشہ ایک نظر سے شروع ہوتی ہے. خاندان کی عزت و آبرو کو نیلا کام کرنے والی چیز ایک نظر ہوتی ہے. اسی لیے سلف نے کہا النظر سہم مسموم من سہام ابلیس, کہا کہ جو نظر ہے یہ ابلیس کے ترکش کا سب سے زہریلا تیر ہے. انسان کی جو نظر ہے, جو بری نظر ہے, یہ ابلیس کے ترکش کا سب سے زہریلا تیر ہے. اتنا زہریلا تیر ہے جو بیک وقت دو دو انسانوں کو زخمی کرتا ہے. وہ دیکھنے والے کو بھی زخمی کرتا ہے اور جس کو دیکھا جا رہا ہے اس کو بھی زخمی کرتا ہے. ابلیس کے ترکش کا سب سے زہریلا تیر یہ نظر ہے, یہ نگاہ ہے. اگر اسے مطلق چھوڑ دیا جائے, آزاد چھوڑ دیا جائے. اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بھی جا بجا تعلیم دی ہے, تلقین کی ہے کہ نظروں کی حفاظت کی جائے. آپ نے حضرت علی سے مخاطب ہو کے فرمایا یا علی لا تتبع النظرة النظرة فإنما لك الأولى وليست لك الآخرة, کہا کہ علی نظر کے پیچھے نظر مت دوڑاؤ, نظر کے پیچھے نظر مت لگاؤ. پہلی نظر تمہارے لیے جائز تھی, دوسری نظر تمہارے لیے جائز نہیں. پہلی نظر کیوں جائز تھی؟ بغیر ارادے کے پڑ گئی, ارادہ نہ تھا, قصد نہ تھا, عمدن نہیں پڑی, اچانک پڑ گئی. پہلی نظر پہ کوئی گرفت نہیں ہے اس لیے کہ جان بوجھ کے تم نے دیکھا نہیں ہے. وَلَيْسَتْ لَكَ الْآخِرَةَ, لیکن یاد رہے دوسری نظر کی تمہیں اجازت نہیں ہے. حضرت جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, اے اللہ کے نبی, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ بغیر ارادے کی اچانک کسی عورت پہ نظر پڑ گئی, کسی لڑکی پہ نظر پڑ گئی, کسی حسین چہرے پہ نظر پڑ گئی, کیا کروں میں؟ آپ نے فرمایا اس طرف بصرک, کہا کہ جیسے نظر پڑی فوراً نظر پھیر لو. پیارے نبی اپنے حج کے یہ موسم حج میں تھے, آپ سواری پہ بیٹھے ہوئے تھے, آپ کے پیچھے صحابی رسول فضل بن عباس رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے تھے. ایک خاتون آئی, آ کر پیارے نبی سے کچھ سوال کرنے لگی. فضل بن عباس اس خاتون کو دیکھنے لگے, وہ خاتون فضل بن عباس کو دیکھنے لگی. دونوں جب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے, پیارے نبی نے فوراً اپنے دست مبارک سے حضرت فضل بن عباس رضی اللہ عنہ کے چہرے کو دوسری طرف پھیر دیا. اس طرح حضرات جب بھی نظر پڑ گئی فوراً استغفار کر لینا چاہیے, استغفار کرتے ہوئے نظر کو پھیر لینا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر صحابہ سے فرمایا ایاکم والجلوس علی الطرقات, ایاکم والجلوس علی الطرقات, کہا کہ لوگوں راستوں میں نہ بیٹھا کرو, سڑکوں پہ نہ بیٹھا کرو, گلیوں میں نہ بیٹھا کرو. صحابہ نے کہا قالوا ما لنا بالدنيا رسول اللہ من مجالسنا, گھر بہت چھوٹے تھے اس وقت, گھر بہت تنگ تھے اس وقت. کہا اللہ کے نبی سڑکوں پہ بیٹھنا ہماری مجبوری ہے, بسا اوقات سڑکوں پہ بیٹھنے پر ہم مجبور ہوتی ہیں, جو مجبور ہوتے ہیں ضروری ہو جاتا ہے سڑکوں پر بیٹھنا. پیارے نبی نے کہا کہ اگر سڑکوں پہ بیٹھنا ہی ہے, راستوں پہ بیٹھنا ہی ہے, تو راستوں کا حق ادا کیا کرو. صحابہ نے کہا راستے کا حق کیا ہے اللہ کے نبی؟ آپ نے راستے کے حقوق کو ذکر کرتے ہوئے پہلا حق جو بتایا, کہا کہ غض البصر, راستے کا پہلا حق یہ ہے. جو سڑک پہ بیٹھا ہے, جو گلی پہ بیٹھا ہے, جو شاہراہ عام پہ بیٹھا ہے, اس پر پہلی عائد ہونے والی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھے,
سڑک سے گزرنے والی عورتوں کو دیکھنا، سڑک سے گزرنے والی لڑکیوں کو دیکھنا، سڑک پہ گزرنے والے حسین چہروں کو دیکھنا، یہ بہت بڑی خیانت ہے. خصوصاً یہ تعلیم، اس کا لحاظ ان کا اس کاروباری طبقے کو رکھنا ہے، ان دکانداروں کو رکھنا ہے. سڑکوں پر جن کے دکان بنے رہتے ہیں ان کے سامنے چلتی سڑک ہے، صبح سے شام تک سینکڑوں ہزاروں لوگ چلتے پھرتے رہتے ہیں، دکاندار دکان میں بیٹھے ہوئے صبح سے شام تک سب کے چہرے دیکھتا رہتا ہے، سب کے چہرے پڑھتا رہتا ہے، یہ اخلاق سے گری ہوئی حرکت ہے. دکان میں بیٹھنے والے احباب، سڑکوں پر جن کے دکان ہیں ان کی اخلاقی اور شرعی ذمہ داری اور شرعی فریضہ بنتا ہے، ہمیشہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، اپنے کام سے کام رکھیں. دکان میں بیٹھے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر، قرآن مجید کی تلاوت جو بھی ہے، اچھے کاموں میں اپنی زبان کو بھی مشغول رکھیں، اپنی فکر و خیال کو بھی وہ پاک صاف رکھیں. حضرات، جو لوگ اپنی نظروں کو آزاد چھوڑ دیتے ہیں، اپنی نظروں کو آزاد چھوڑ دیتے ہیں، ہر چہرے کو دیکھتے ہیں، ہر تصویر کو دیکھتے ہیں، ہر شکل کو دیکھتے ہیں، اس کی وجہ سے ان کی زندگی پر بڑے منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں. ان کی زندگی حسرتوں میں گزرتی ہے، ان کی زندگی میں ایک ناامیدی ہوتی ہے، ان کی زندگی میں ایک مایوسی ہوتی ہے. وہ جو تصویریں، وہ جو شکلیں، وہ جو صورتیں انہوں نے دیکھی ہیں، وہ ان کے دل و دماغ میں بیٹھ گئی ہیں، پر وہ صورتیں کبھی انہیں زندگی میں ملنے والی نہیں، وہ تصویریں کبھی انہیں زندگی میں حاصل ہونے والی نہیں. نتیجے میں فکر و خیال میں ان تصاویر کو بسائے ہوئے وہ جیتے ہیں، سوتے ہیں، زندگی ان کے لیے عذاب بن جاتی ہے. جو لوگ اپنی نظر کو ہمیشہ آزاد چھوڑ دیں، زندگی ان کے لیے عذاب بنتی ہے، اس لیے کہ ان کی زندگی ہمیشہ حسرتوں میں، مایوسی میں اور نا امیدی میں گزرا کرتی ہے. اسی طرح سے حضرات، ایسے لوگوں کی، جو لوگ اپنی نظر کی حفاظت نہیں کرتے، اپنی نگاہ کی حفاظت نہیں کرتے، ایسے لوگوں کی ازدواجی زندگی بھی کچھ زیادہ اچھی نہیں رہتی، میاں بیوی کے تعلقات بھی کچھ زیادہ اچھے نہیں رہتے. جو اپنی بیوی پہ قناعت نہ کرتا ہو، اپنی بیویوں پہ قناعت نہ کرتا ہو اور دنیا بھر پہ نظر ڈالتا ہو، گھریلو زندگی میں، ازدواجی زندگی میں اسے چین نہیں ملے گا، سکون نہیں ملے گا. رات اللہ نے ازدواجی زندگی کو سکون کا سب سے بڑا ذریعہ قرار دیا، بیوی کو سکون کا سب سے بڑا ذریعہ قرار دیا. جو شخص اپنی نظر کو آزاد رکھتا ہو، ہر چہرے کو دیکھتا ہو، اللہ اسے یوں عذاب دیتا ہے، ازدواجی زندگی کا سکون ختم. بیوی اس کے لیے سکون کا ذریعہ نہیں، ازدواجی زندگی اس کے لیے سکون کا ذریعہ نہیں، اور یہ دراصل سزا ہوتی ہے، عذاب ہوتا ہے اپنی نظر کو آزاد چھوڑنے کا. اور جو شخص اس طرح سے اپنی نظر کو آزاد چھوڑے رہتا ہے، لگام نہیں دیتا، اخلاق کی لگام، احتیاط کی لگام، شریعت کی لگام، اس کے خیالات پاک نہیں ہوتے، اس کے خیالات پاک نہیں رہتے، اس کے فکر و خیال میں ہمیشہ غلط قسم کے وسوسے، غلط قسم کے ارادے، غلط قسم کی سوچ، برائی کی پلاننگ، برائی کی منصوبہ بندی، کسی کو پانے کی جستجو، کسی کو پانے کی کوشش، اسی میں زندگی گزرتی ہے، اسی میں لیل و نہار گزرتے ہیں، اسی میں شب و روز گزرتے ہیں. جو شخص اپنی نظر کی حفاظت نہیں کرتا، اس کے خیالات کبھی پاک نہیں ہو سکتے، اس کی فکر کبھی پاک نہیں ہو سکتی. خیالات کی صفائی کے لیے، فکر کی پاکیزگی کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ انسان نظر کی حفاظت کرے. اسی لیے اللہ نے کہا، ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ. یہ تزکیے کا باعث ہے، یہ پاکی صفائی کا باعث ہے، یہ پاکیزگی کا باعث ہے. نظر کو بچھاؤ گے، نظر کو جھکاؤ گے، نگاہیں جھکائے رکھو گے، تمہاری فکر پاک رہے گی، تمہاری سوچ پاک رہے گی، تمہارا خیال پاک رہے گا، تمہارا دل پاک رہے گا، تمہارا دماغ پاک رہے گا. حضرات، جو لوگ اپنی نظر کو آزاد چھوڑتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، انہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے، انہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے. کوئی دیکھے نہ دیکھے، رب العالمین تو ہمیں دیکھ رہا ہے. قرآن نے کہا، یعلم خائنۃ العیون، یعلم خائنۃ العیون وما تخفی الصدور. کہا کہ اللہ تمہاری آنکھوں کی خیانتوں کو جانتا ہے،
اور تمہارے سینوں میں پوشیدہ ارادوں سے بھی وہ واقف ہے۔ آنکھوں کی خیانت کا مطلب کیا ہے؟ مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ ایک شخص لوگوں کے درمیان ہوتا ہے، جب لوگ اسے دیکھ رہے ہوتے ہیں اپنے آپ کو بڑا اللہ والا دکھانے کے لیے نظریں جھکائے ہوئے، نظریں بچھائے ہوئے رہتا ہے، اور لوگ جیسے ہی اس سے غافل ہوتے ہیں فوراً کسی لڑکی کو دیکھتا ہے، فوراً کسی عورت کو دیکھتا ہے۔ کہا تمہاری آنکھوں کی یہ خیانتیں دنیا والوں سے تو چھپ سکتی ہیں، لیکن اللہ جو خالق کائنات ہے، اللہ تعالیٰ سے تمہاری آنکھوں کی یہ خیانتیں چھپ نہیں سکتی۔ یعلم خائنۃ العیون وما تخفی الصدور۔ اسی طرح سے حضرات اپنی نظر کی حفاظت کرو، نظر کو جھکاؤ، اور پھر حلاوت ایمانی، ایمان کی مٹھاس جسے کہتے ہیں، ایمان کی حلاوت جسے کہتے ہیں، تقوی کی لذت جسے کہتے ہیں، بندگی کا مزہ جسے کہتے ہیں، یہاں بہت قریب ہوتا ہے۔ آپ کے سامنے کوئی حسین چہرہ ہے، دل کر رہا ہے کہ آپ اسے دیکھیں، آپ اللہ سے ڈر کر اپنے دل کی نہیں سنتے ہیں، اپنے نفس کو مارتے ہیں، اپنے نفس کو کچلتے ہیں، اور اپنی نظروں کو جھکا لیتے ہیں، آپ دیکھتے نہیں، حالانکہ آپ کو کوئی دیکھنے والا نہیں، سوائے رب العالمین کا کوئی دیکھنے والا نہیں، بس آپ رب العالمین سے ڈر کر، رب العالمین کا خوف کھا کر، سامنے ایک حسین چہرہ رہتے ہوئے بھی آپ اپنی نظر بچھا لیتے ہیں، جھکا لیتے ہیں۔ آپ اس طرح کر کے دیکھو، دیکھو کہ دل میں کس حلاوت ایمانی کا احساس ہوتا ہے، ایمان کی کیسی مٹھاس محسوس ہوتی ہے، بندگی کی کیسی لذت محسوس ہوتی ہے، تقوی کا کیسا مزہ محسوس ہوتا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جو لوگ نظر کی حفاظت کرتے ہیں، نگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور جن کا وتیرہ یہ ہوتا ہے راہ چلتے ہوئے ہمیشہ نظریں جھکا کے چلتے ہیں، اللہ کی جانب سے ایسے بندوں کو ایک خاص قسم کا نور ملتا ہے، ایک خاص قسم کا نور ملتا ہے۔ یہ نور فراست ہوتا ہے، یہ نور بصیرت ہوتا ہے، یہ نور ایمانی ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس نور فراست و بصیرت سے ان بندوں کو نوازتا ہے جو بندے کے زندگی میں اپنی نظروں کی، نگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ علامہ ابن قیم کہتے ہیں یہی وجہ ہے کہ اللہ نے نظر کی حفاظت کرنے کی تعلیم سورۃ النور میں دی ہے، نظر کی حفاظت کرنے کی تعلیم سورۃ النور میں دی ہے، اور سورۃ النور میں نظر کی حفاظت کی تعلیم دینے والی آیتوں کے بعد آیت النور آتی ہے، جو بڑی عظیم آیت ہے۔ اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکاۃ فیها مصباح المصباح فی زجاجہ، یہ آیت النور کہلاتی ہے۔ کہا اللہ نے نظر کی حفاظت کی تعلیم دینے والی آیتیں سورۃ النور میں ذکر کی، اور اس کے بعد آیت النور لائی ہے۔ اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف جو بندے بھی نظر کی حفاظت کرتے ہیں، اللہ انہیں اپنی جانب سے خاص قسم کا نور عطا کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا جو لوگ نگاہ کی اور نظر کی حفاظت نہیں کرتے وہ ظلمتوں میں بھٹکتے ہیں، وہ اس نور سے محروم رہتے ہیں، ان کے باطن میں ظلمتیں ہوتی ہیں، ان کے فکر و خیال میں ظلمتیں ہوتی ہیں، ان کے دل میں ظلمتیں ہوتی ہیں، اور ان کے اندروں میں تاریکیاں ہوتی ہیں۔ نظر کی حفاظت کرنے والا نور میں نہایا ہوا انسان ہے، اور نظر کی حفاظت نہ کرنے والا ظلمتوں میں در بدر کی ٹھوکریں کھانے پہ مجبور ہوگا۔ حضرات نظر کے فتنے کے پیش نظر ہی شریعت نے ہمیں اس بات کی بھی تعلیم دی ہے، کسی دوسرے کے گھر کبھی زندگی میں جانا ہو، وہ تو ضرورت ہر دن پیش آتی ہے، کوئی کبھی ہمارے گھر آتا ہے، ہم کبھی کسی اور کے گھر جاتے ہیں، یہ نظر ہی ہے جس کی وجہ سے شریعت نے حکم دیا ہے کہ جب بھی کسی کے گھر جاؤ بغیر اجازت کے تمہیں داخلے کی اجازت نہیں۔ وہ تمہارا کتنا قریبی دوست کیوں نہ ہو، تمہارا کتنا قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو، جب تک اجازت نہ ملے تم گھر میں داخل نہ ہونا۔ قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا، دوسروں کے گھروں میں اس وقت تک داخل نہ ہونا جب تک کہ اجازت نہ لے لو، سلام نہ کر لو۔ قرآن کہتا ہے کہ اگر دروازہ کھلا ہوا دیکھو
اور تب بھی تمہیں گھر کے اندر بغیر اجازت کے داخل ہونے کی اجازت نہیں. کیوں؟ بغیر اجازت کے داخل ہوگے کیا معلوم وہ گھر ہے؟ آدمی گھر کے اندر فیملی کے ساتھ ہے, کس منظر پہ تمہاری نظر پڑ جائے. اس لیے آبرو کی حفاظت, عزت کی حفاظت اس میں ہے کہ دوسروں کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل ہونا نہیں. اسی لیے حضرات ادب ہے, اخلاق کا تقاضا ہے, راہ چلتے ہوئے, سڑکوں سے گزرتے ہوئے, گلیوں سے گزرتے ہوئے, دروازے کھلے ہوں, دریچے کھلے ہوں, کبھی کسی دروازے میں جھانکنا نہیں, کبھی کسی دریچے میں جھانکنا نہیں. کسی کے کھلے دروازے میں جھانکنا بد اخلاقی ہے, کسی کے کھلے دریچے میں جھانکنا یہ اخلاق سے گری ہوئی حرکت ہے. سڑکوں سے گزرو, ہمیشہ نظریں جھکا کے گزرو, اور کسی کے گھر کے دریچے کے سوراخ سے دیکھنا, دروازے کے سوراخ سے دیکھنا, یہ تو اتنی گھناؤنی حرکت ہے کہ شریعت کہتی ہے کہ اگر کوئی تمہارے دروازے یا دریچے کے سوراخ سے تمہارے گھر کے اندر جھانکتا ہے, تمہیں اجازت ہے کہ اس کی آنکھ پھوڑ ڈالو, تمہیں اجازت ہے اس کی آنکھ پھوڑ ڈالو. اس کا کوئی بدلہ نہیں, نہ قصاص ہے نہ دیت ہے. حضرت انس فرماتے ہیں میں پیارے نبی کے ساتھ آپ کے حجرے میں آپ کے گھر پہ تھا, آپ کے گھر کا دروازہ بند تھا, ایک شخص آپ کے گھر کے دروازے سے جھانکنے لگا. پیارے حضرت انس فرماتے ہیں میں نے دیکھا پیارے نبی اپنی ہاتھ میں قینچی نما ایک چیز لیے ہوئے انتظار میں تھے, گھات میں تھے کب وہ جھانکے گا کہ آپ اس کی آنکھ پھوڑ دیں. گھروں میں جھانکنا اور دریچوں سے جھانکنا سخت منع ہے, اس لیے کہ یہ نظر کا فتنہ ہے. نظر کی وجہ سے دیکھنے والے کی آبرو تو جاتی ہی ہے, لیکن جس کو دیکھا جاتا ہے اس کی آبرو بھی مجروح ہوتی ہے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو زندگی میں ہر ہمیشہ اپنی نظروں اور نگاہوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.